جی السلام علیکم، مغرب کی نماز کا ٹائم ہو چکا ہے، کچھ دیر میں نماز ہوگی میرے خیال سے۔ آیت اللہ تسلیمی صاحب پڑھائیں گے، یہ ہم اس وقت کھڑے ہیں باب قبلہ میں، ٹھیک ہے۔ ابو صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں۔ هنا تجلت بصيرة ابي الفضل العباس عليه السلام في ابهى صورها وهو يخاطب الشمر قائلا لعنك الله ولعن امانك، اتؤمننا وابن رسول الله لا امان لنا وتامرنا؟ باہر کا منظر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ دیکھ، بلکہ یہ اندر کا منظر، یہ ٹی وی لگا ہوا ہے، یہ ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں، یہ اوپر گنبد آپ کو دکھا رہے ہیں۔ كان عليه السلام قد أرسى صرح البطولة والتضحية بكل ما هذه الكلمات بكل ما لهذه الكلمات من معان عندما قدم الغالي والنفيس وجسدا مقطع الأوصال بين يدي أخيه الإمام الحسين عليه السلام في يوم عليك يا أبا الفضل العباس، جزاك الله عن رسوله وعن أمير المؤمنين وعن فاطمة والحسن والحسين صلوات الله عليهم أفضل الجزاء بما صبرت واحتسبت وأعنت، فنعم عقبى الدار. لعن الله من